براہ راست آپ کو لے چلیں گے وفاقی وزیر مذہب امور نور القادری تقریب سے خطاب کریں اس کو سجاتا ہوں اور ہر صبح وہاں سے لوگ آئے ویزی کی پابندی نہیں ہے ٹرانسپورٹ بھی میں دیتا ہوں علاج معالجے کی سہولت بھی دیتا ہوں وہاں لنگر اور پرشاد وہ بھی تقسیم ہوگا اور صبح آئے ماتا ٹیکے اور شام ہونے سے پہلے پہلے واپس چلا جائے میں نے کہا زبانی تو یہ بات آسان ہے لیکن عملی طور پر یہ کام پاکستان نے کر کے دکھایا اس جدید دور میں بھی یہ کوئی نہیں کر سکتا ہم نے اس حوالے سے مذہبی آزادیوں کے لیے بھرپور ایک مندر کا واقعہ ہوا پورے پاکستان نے اس پہ آواز اٹھائی ہر طبقے فکر نے آواز اٹھائی رحیم یار خان میں ایک جگہ ایک واقعہ ہوتا ہے پورا پاکستان اٹھ کھڑا ہوتا ہے یہاں کی پارلیمنٹ عدلیہ میڈیا تمام مذاہب کے رہنما تمام صوبائی حکومتیں اس کے خلاف آواز اٹھاتی ہے بدقسمتی کی بات ہے اور بڑی تعصب کی بات ہے تنگ نظری کی بات ہے کہ کل ایک دفعہ پھر امریکہ نے پاکستان کو ان ممالک میں ڈالا ہے جو کہ مذہب کے حوالے سے اسپیشل کنسرن اور جو کہ تشویش جہاں ہے مذہب کے لیے ہم نے تو مذہب کے حوالے سے بڑی فراخ دلی دکھائی ہے اقلیتوں کو تمام اقلیتوں کو صرف سکھ کمیونٹی کی بات نہیں کرتا ہندو ہو مسیحی ہو کلاش ہو پارسی ہو بہائی ہو جتنی بھی ایک یہودی کراچی میں رہتا ہے پاکستان کی حکومت اسلام آباد کے آفیسز اس کے ساتھ رابطہ کرتے ہیں کہ آپ کو تو کوئی تکلیف نہیں ہے پاکستان میں لیکن اس کے باوجود ہمیں ان ممالک میں ڈالا جاتا ہے جس میں مذہب کے حوالے سے تشویش ہے اور ہمارے پڑوس میں جو کچھ ہو رہا ہے اور جس طرح ایک سال کی سکھوں کی جائز مطالبے کے ریاست کی طاقت سے دبانے کی کوشش کی گئی جو مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہے جن کی آبا و اجداد کی قبریں ہندوستان میں ہیں جو مسیحیوں کے ساتھ ہو رہا ہے وہ کسی کو نظر نہیں آ رہا ان کو نکالا جاتا ہے حالانکہ کمیٹی سفارش کرتی کہ ان کو ڈالو پاکستان کو نکالو یہ ایک امتیازانہ رویہ اور سلوک ہے اور انشاءاللہ تعالی ہم ہر فورم پہ دلیل کے ساتھ ثبوت کے ساتھ اور عملی اقدامات کے ساتھ ثابت کریں گے کہ پاکستان میں عمران خان سرکار آئین کے مطابق اور قائد اعظم کی فرامین کے مطابق اقلیتوں کو تمام حقوق انشاءاللہ دے کے رہے گی